रहीम। देखिए, बात शुरू करने से पहले सिर्फ दो जुमले। आज भी लाहौर हाई कोर्ट बार में स्ट्राइक है। पंजाब हुकूमत जो वकीलों के साथ कर रही है, मैं चूंकि खुद काला कोट पहन के आया हुआ हूँ, इसलिए सबसे पहले तो उस ट्रीटमेंट को कंडेम करूंगा जो पुलिस वालों के साथ इन्होंने की है। दूसरी बात, आज के केस से मुतल्लिक जो है वो बहुत मुबारक हो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को, सिंध के सदर हलीम आदिल शेख साहब को, जनरल सेक्रेटरी अली पल साहब को, हमारे तमाम दोस्तों को और कराची की अवाम को। अल्हम्दुलिल्लाह हमें इजाज़त मिल गई है। हाई कोर्ट ने जो है वो ऑर्डर कर दिया है, हमारी पिटिशन डिस्पोज ऑफ हो गई है। डिस्क्रिमिनेटरी ट्रीटमेंट जो हमारे साथ हो रहा है वो ऑर्डर के अंदर लिखवाया है, जो कोर्ट के अंदर ऑर्डर डिक्टेट हुआ है कि नजर आ रहा है कि इन रिपोर्टों के अंदर कुछ भी नहीं है। ये जो दहशतगर्द हमले जो हैं जिनकी सिर्फ और सिर्फ खतरा पीटीआई के जलसे से और किसी से नहीं है, इसको डिस्क्रिमिनेटरी ट्रीटमेंट अदालत आलिया सिंध ने आज लिख दी है। तो अब तो मैं समझता हूं कि इनको थोड़ी बहुत शर्म आ जानी चाहिए, जिस तरह से ये बिल्कुल सामने आके एक्सपोज हो गए हैं। और विद इन 10 डेज जगह और टाइम का हमें बताया जाएगा, हमसे पूछ के हमारी कंसेंट के साथ, और इजाजत देना डीसी साहब के ऊपर लाजिम है। और इंशाअल्लाह ताला मेरे जो इंस्ट्रक्शंस थे आज कोर्ट में, उस हवाले से बता रहा हूं कि 26 मई को इंशाअल्लाह ताला तारीख के जो बहुत बड़े जलसे कराची में हुए हैं उनमें से इंशाअल्लाह ताला एक जलसा होगा। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोगों ने देखा होगा, खौफ का आलम पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट का देखा होगा कि तकरीबन 1.5 माह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त नहीं दी जा रही। अदालत के 12 ऑर्डर्स के, अहकामात के, कमेंट्स के, हिदायत के बावजूद सिंध हुकूमत की कांपे टांक रही हैं। और आज जो हुआ बिल्कुल ऐसा ही है कि आज अदालत ने पाबंद कर दिया है कि 2 रोज़ के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मीटिंग करें। हमारे पार्टी से, हमारे वकील से, एप्लीकेंट हमारे अली पल साहब हैं, और ज़िम्मेदारान से, हमारी कराची की तंजीम से मीटिंग करें जो ऑर्गेनाइज़र्स हैं जलसे के। उसके बाद 10 रोज़ के अंदर किसी भी मुनासिब जगह पर जलसे की इजाज़त दें। और उसके ऊपर जब पिटिशन डिस्पोज ऑफ हो रही थी तो उन्होंने कहा कि अगर इस पर इम्प्लीमेंट नहीं होता तो आप कंटेम्प्ट फाइल कर सकते हैं। मतलब अगर इन्होंने जलसे की इजाज़त ना दी तो ये तौहीन अदालत होगी। मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त मिलेगी। चूँकि आज है 13 तारीख है, तो मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये हमारी मीटिंग के अंदर ये हमें फाइनल जगह और दिन की हमें इजाज़त दे देंगे। चूँकि आज आपने सुना, आप रिपोर्टर्स मौजूद थे कि ILF के भी मौजूद हैं, हमारे पार्टी के सीनियर वकला मौजूद हैं, हमारे मरकज़ी जॉइंट सेक्रेटरी और हमारे MNA आफ्ताब जहांगीर साहब मौजूद हैं, हमारे जनरल सेक्रेटरी साहब मौजूद हैं, और मैं नाम लूँगा तो काफ़ी सारे वकला सब जानते हैं माशाल्लाह। सीनियर लीडरशिप हमारी पार्टी की ILF की यहाँ मौजूद है, और सारे कोर्ट में भी मौजूद थे अंदर। बात यह है कि हम इंतज़ामिया से कहते हैं इस काले कोर्ट की भी तौहीन ना करें, इन अदालतों की तौहीन ना करें, आवाम की तौहीन ना करें। किसी खुफिया हुक्म के ऊपर एलानिया आप ये इस किस्म की हरकतें ना करें। इधर से खुफिया हुक्म आता है और आप उसके बाद एलानिया तौर पे हम पे पाबंदी लगा देते हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंशाअल्लाह जलसे करेगी, ज़रूर करेगी। और अब मैं जो बात करना चाहता हूँ, इमरान खान, हल सिर्फ रिलीज़ इमरान खान को रिहा करो, झूठे मुकदमा ख़त्म करो। और नहीं तो देखें, जब कौम बाहर निकलती है ना तो फिर रोक कोई नहीं सकता है। जब कौम बाहर निकलती है, अल्लाह ना करे कि जो कुछ हो रहा है हम पाकिस्तान में वो देखें, अल्लाह ना करे ऐसा कुछ हो जाए, तो बराए करम फैसला साज होश के नाखुन लें, अपने फैसलों में ठीक हो जाएं, हमें आइन में हासिल हमें हमारे हुकूक जो है वो हमें दिए जाएं। नहीं तो इस वक्त लाजिम बात है, जितनी गर्मी बढ़ती जा रही है हमारे अंदर भी गर्मी बढ़ती जा रही है। थैंक यू जी। सर, ये सदर आरिफ अलवी कह रहे हैं, साबिक सदर, जो इमरान खान की तबीयत बिल्कुल ठीक है, और आप कह रहे हैं उनकी तबीयत खराब है। देखिए, तबीयत अल्हम्दुलिल्लाह, खान दलेर आदमी है, वो तबीयत वो ऐसा नहीं है कि यहाँ 2 दिन जेल में जाते हैं, किसी के हाथ में लाठी होती है, किसी के ऊपर कुछ होती है, किसी की कमर खराब हो जाती है, किसी की टांग खराब हो जाती है, किसी का दिमाग खराब हो जाता है, देखा होगा सब कुछ हमने। लेकिन कोई स्टेचर पे आ जाता है, कोई लेट जाता है। इमरान खान मैं मिलकर आया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह,
وہ ان کا جذبہ ٹھیک ہے, ان کی طبیعت بالکل ٹھیک ہے, لیکن میڈیکلی ان کے ٹیسٹ کرانے کا ڈاکٹر نے کہا ہے, ان کا علاج ہونا چاہیے. دیکھیں صدر اور ڈاکٹر علوی خان صاحب کے دانت سے چیک کر سکتے ہیں ڈاکٹر صاحب, لیکن پوری طبیعت کو ڈاکٹر صاحب نہیں کر سکتے. ڈاکٹر صاحب بھی ڈینٹسٹ ہیں اور وہ اپنا علاج کریں گے تو اپنے کلینک میں کر سکتے ہیں, لیکن وہ صدر پاکستان ہیں, انہوں نے بڑی بات کی ہے. ڈاکٹر کوئی بھی مجھ سے پوچھ رہے, میں مل کر آیا خان صاحب, میں کہوں گا زبردست ہے ماشاءاللہ, لیکن خان صاحب ٹیسٹ پتہ چلے گا, ٹیسٹ سے پتہ چلے گا, لیبارٹری سے پتہ چلے گا, علاج سے. تو ڈاکٹر عارف علوی صاحب کا جو بیان ہے وہ بالکل ٹھیک ہے, ہم بھی کہتے ہیں, لیکن اصولی طور پہ اگر ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کہ ٹیسٹ لیبارٹری میں ہونا چاہیے تو ہونا چاہیے. بیگم صاحبہ اور خان صاحب کے ٹیسٹ لیبارٹری سے ہونا چاہیے. ڈپٹی کمشنر جو ہے وہ آپ سے بیٹھ کے طے نہیں ہوتا کہیں پہ, پھر کیا کریں گے؟ کیا کہتے ہیں؟ ڈپٹی کمشنر جو بیٹھیں گے یا اسٹیک ہولڈر آپ بیٹھیں گے, ہوں تے گل مختار ہے, گل ود گئی ہے, وہ ڈپٹی کمشنر کو دینی پڑے گی ورنہ توہین عدالت, توہین عدالت ہوگا. پھر ایک تو کانفیڈینشیل رپورٹ ہم نے تو نہیں پڑھی, اگر آپ نے پڑھ لی ہے تو ہم آپ کو داد دیتے ہیں آپ کی کانفیڈینشیل رپورٹ. دیکھیں جی, ہم اسٹیٹ کے خلاف نہیں ہیں, یہ اس کانفیڈینشیلٹی نے, اس کانفیڈینشیل رپورٹ نے, اس قسم کی جو کانفیڈینشیل رپورٹس ہیں اس نے پاکستان کو یہاں پہنچا دیا ہے. اس قسم کی کانفیڈینشیل رپورٹس بنانے والوں نے پاکستان کو یہاں پہنچا دیا. نتھنگ از کانفیڈینشیل, سب کھلا ہونا چاہیے, سب واضح ہونا چاہیے. انہوں نے کہا کہ جی آج کل کی جو ہم نے سنا, دیکھیں ہم سے بڑا محب وطن کوئی نہیں ہے, یہ ملک ہمارا ہے, یہ قوم ہماری ہے, یہ فوج ہماری ہے. تو یہ جو رپورٹس بنانے والے ہیں یہ سندھ حکومت, بلاول صاحب کی سندھ حکومت, ان کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں, چونکہ ان کو پتہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو پی ٹی آئی سندھ میں ریپلیس کرنے آ رہی ہے, اور انشاءاللہ ہم سندھ میں پیپلز پارٹی کو ریپلیس کرنے جا رہے ہیں. عدالت نے کہا کہ تحریک انصاف سے متعصبانہ رویہ ہو رہا ہے, دیگر پارٹیز آتی ہیں جلسے کر کے چلی جاتی ہے. یا تو تحریک انصاف کو بڑا واضح پیغام تھا کہ اگر آپ کو برداشت نہیں ہو رہی ہے, یہ قانونی پارٹی ہے, ہم پاکستان, وی آر ناٹ ایلینز. انہوں نے کہا اگر یہ ایلینز ہیں, اجنبی ہیں, پارٹی ان کی رجسٹرڈ نہیں ہے تو بین کر دو اگر آپ کو قانون اجازت دیتا ہے. اگر یہ پارٹی رجسٹرڈ ہے, یہ پاکستانی ہیں, آئین کے تحت ان کو اجازت ملنی چاہیے. یہ آئین میں حاصل شدہ جو حقوق ہے عوام کے اور پولیٹیکل پارٹیز کے تحت انہیں ہمیں اجازت ملنی چاہیے. دیکھیے ہم کوئی ہنگامہ غل غپاڑا ہم نہیں چاہتے ہیں, یہ فورس کیا جاتا ہے, مجبور کیا جاتا ہے. لازم بات ہے اگر ہمیں اجازت نہیں دیتے تو پھر تنگ آمد بجنگ آمد. اور جلسے تو ہم کرتے ہیں الحمدللہ, جب ہمیں کرنے کی ضرورت پڑی ہم نے جلسے کر کے دکھائے ہیں. لیکن ہم چاہتے ہیں چونکہ اس شہر کے 10 لاکھ سے زیادہ ووٹوں نے ہمیں 11.5 لاکھ ووٹ ہمیں ملا ہے, شہری آئے ہیں اور وہ ہمارے لیے نکلیں گے. اس کی وجہ بھی ہے کہ آج صورتحال یہ ہے کہ شہر کے اندر بجلی کے ستائے ہوئے لوگ ہیں, پانی نہیں آ رہا, شدید گرمی میں نہ بجلی ہے نہ پانی ہے, لوڈ شیڈنگ ہے, مہنگائی عروج پر جا چکی ہے, بے روزگاری بڑھ چکی ہے, لا اینڈ آرڈر تباہ ہو چکا ہے. اس کے مارے لوگ بھی, اسی لیے وہ عمران خان کو انہوں نے ووٹ دیا تھا کہ ان کی مہنگائی سے نجات ہو, بے روزگاری سے نجات ہو, لا اینڈ آرڈر ٹھیک ہو, ملک بہتر چلے. اس سب کچھ نہیں ہو رہا تو لوگ تپے بیٹھے ہیں. ہم نہیں چاہتے کہ ہم بغیر پرمیشن کے جائیں. تو آج الحمدللہ ہمارے وکلا کی, آج ہمارے شدید مذمت کرتے ہیں. ہمارے چیئرمین, ہمارے بانی, اس قوم کے لیڈر عمران خان صاحب کو ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. عدالت نے آرڈرز کیے کہ ان کی علاج کیا جائے, مرضی کے ڈاکٹر سے ان کے ٹیسٹ کرائے جائیں. محترمہ حقیقی خاتون اول محترمہ بشرا عمران صاحبہ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. عدالت نے حکم دیا ہوا ہے کہ ان کا علاج کیا جائے, ان کے ٹیسٹ کرائے جائیں. لیکن عدالتی احکامات کے باوجود انہیں ہیلتھ فیسلٹیز پرووائڈ نہیں کی جا رہی. یہ فسطائیت نہیں تو اور کیا ہے, یہ ظلم نہیں تو اور کیا ہے, یہ جبر نہیں تو اور کیا ہے, یہ عدلیہ کی توہین نہیں تو اور کیا ہے. پھر کیوں نہ کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری کہ ہم لوگ قید میں ہیں, ہم لوگ آزاد نہیں ہیں, عدلیہ کے فیصلوں پہ عمل نہیں ہو رہا. عدلیہ قید میں, قوم قید میں, عوام قید میں, ملک قید میں. کیسے اس قید سے جان چھوڑے گی؟ جب سب قید میں چلے جاتے ہیں, جب سب کی آزادی سلب کر لی جاتی ہے, جب فسائیت بڑھ جاتی ہے, پھر وہ ہوتا ہے جو کشمیر میں ہو رہا ہے. اللہ نہ کرے ایسا کہیں ہو, اللہ نہ کرے ایسا ہو, اللہ نہ کرے ایسا ہو. ہوش کے ناخن لو, کیا ہو رہا ہے وہاں. ہماری کچھ جو نعرے لگ رہے ہیں وہ
وہ اچھے ہیں؟ نہیں ہے وہ اچھے. کس نے دھکیلا اس طرف؟ جو نعرے لگاتے تھے کشمیر بنے گا پاکستان, آج وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ میرے منہ میں خاک, ایسی بات نہیں ہونی چاہیے. لیکن ہوش کے ناخن لو, سمجھو, اس آنکھوں میں جھانکو, نوجوانوں کو دیکھو, بزرگوں کو دیکھو, قوم کو دیکھو, کس طرف لے کر جا رہے ہو. ہر طرف ڈنڈا ماری, زبردستی. جلسہ ہم نہیں کرنے دیں گے, علاج ہم نہیں کرائیں گے, کسی کو باہر نکلنے ہم نہیں دیں گے. کہاں کیا ہو رہا ہے یہ؟ اور میں کہنا چاہتا ہوں